अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी और बहुत सारी हैं, लेकिन इस व्लॉग में सिर्फ मैं दो जो खबरें हैं बड़ी अहम नौयत की उनके ऊपर ही बात करूंगी। एक तो DGISPR की तरफ से जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उसका तज्जिया भी आपके सामने रखेंगे और उससे मुस्तकबिल का जो मंजरनामा है उसको जांचने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ आज जो बांग्लादेश में सूरत हाल पेश आई है उससे मुतालिक भी तफसीली बात करेंगे कि क्या हुआ, कैसे हुआ और उसका पाकिस्तान के मौजूदा हालात के साथ क्या ताल्लुक है। तो बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपके सामने रखने वाली हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करेंगे DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। DGISPR साहब ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पहले उन्होंने एक ब्रीफिंग दी और उसके बाद सहाफ़ियों के सवालों के जवाब दिए। दो तीन अहम चीज़ें हैं जिनके ऊपर उन्होंने बात की। एक तो उन्होंने ये बात की कि जो फ़ौज है बेसिकली वो मुख्तलिफ पाकिस्तान की फ़लाह बहबूद के मईशत को बेहतर करने के लिए जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें अपना किरदार अदा कर रही है, उनमें ताउन कर रही है हुकूमत के साथ और वो ये करते रहेंगे। उन्होंने मुख्तलिफ आदाद शुमार के साथ बताया कि कहाँ कहाँ किन प्रोजेक्ट्स में जो हेल्थ से रिलेटेड हैं, तालीम से मुतालिका हैं, ज़राअत से मुतालिका हैं, किस तरह से अफवाज पाकिस्तान ने उनको हेल्प आउट किया हुकूमत को। और उन्होंने इस अहम मौके के ऊपर ये भी कहा कि नथिंग कैन स्टॉप अस व्हाट वी आर डूइंग एंड कैन डू। और बड़ा वाज़ेह पैगाम था कि जी हम जो पाकिस्तान के लिए बेहतर समझते हैं वो हम करते आए हैं और करते रहेंगे और कोई हमें नहीं रोक सकता। उन्होंने इस मामले में ये बात की है कि मईशत में मदद करने के हवाले से किसी को कोई मसला नहीं होना चाहिए। तो एक तो उनका ये पॉइंट था, लेकिन अब इसके ऊपर जाहिर है ये बात होती है, हमेशा से लोग इस पर ये बात करते हैं, तनकीद होती है कि ये आपका काम नहीं है, आपका काम दिफा है, मुल्क की दिफा को देखना है, उसको आप देखें। आप जब मईशत के मामलात में, दीगर मामलात में, इंतज़ामी उमूर में मुदाखलत करते हैं तो फिर उसके ऊपर तनकीद भी होती है और फिर वो कहीं ना कहीं मामलात जाके सियासी मामलात से जुड़ जाते हैं तो उसके ऊपर भी तनकीद होती है। तो इस पर उनका ये कहना था कि ये तनकीद बिला जवाज़ है, क्योंकि जिस काम में मुल्क की बेहतरी है वो हम कर सकते हैं और उस पर किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। लेकिन इसके ऊपर फिर सवाल यही पैदा होता है कि अगर ये किरदार इतना ही इफ़ेक्टिव होता और अगर ये इतनी ही जो मदद है और ताउन है ये इतना ही ज़्यादा कुछ फ्रूटफुल होता तो आज पाकिस्तान की मईशत के ये हालात ही क्यों होते। बलूचिस्तान में जहाँ पर ज़्यादातर फ़ौज का कंट्रोल रहा है या उसका रसूख रहा है, वहाँ पर क्यों आज तरक्की के धारे हमें बहते हुए नज़र नहीं आते, वहाँ क्यों आज भी पसमानदगी है। फिर यही सवाल उठता है कि आपने हमेशा, बिल्कुल ये बात दुरुस्त है, अपनी तौर पर जायज़ कोशिशें की होंगी, नीयत भी अच्छी होगी, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि 76 साल बाद भी आज हम इसी नहज पर खड़े हैं कि कर्ज़े मांग रहे हैं, आज भी हम डिफ़ॉल्ट के धाने पर खड़े होते हैं, आज भी हमारी सूरत हाल ये है कि कोई हमारी मईशत में बेहतरी का उम्मीद या चांस नज़र नहीं आता। आज भी हमारी हालत ये है कि लोग बिजली के बिलों से खुदकुशियाँ कर रहे हैं। तो अगर ये मॉडल जो हम लेके चल रहे हैं ये इतना ही इफेक्टिव होता तो आज पाकिस्तान की मईशत के ये हालात तो ना होते सर। तो अब ज़रा मॉडल चेंज ही करके देख लें कि होल एंड सोल देख लें किसी अवामी क़यादत को, सारे इंतज़ामात उसके हवाले करके कि शायद वो कुछ बेहतरी कर सके, बजाय इसके कि हम हमेशा यही सोचते रहें कि हम ठीक कर रहे हैं लिहाजा हम करते चले जाएंगे और यही करते करते हमने 75 साल गुजार दिए हैं। उसके बाद उन्होंने 9 मई के हवाले से भी उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि 9 मई के मामले पर मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। 9 मई के ऊपर आज भी हमारा अफवाज पाकिस्तान का वही मौक़िफ़ है जो पहले था। और इस हवाले से फिर उन्होंने ये बात की कि इसमें जो निज़ाम इंसाफ है उनको इसके ऊपर जल्द फैसले करने चाहिए थे। अब 9 मई के हवाले से फिर वही बात आ जाती है कि जब बात जाती है अदालतों में तो शहादतें नहीं मिलती, गवाहियाँ नहीं मिलती। और अभी जो लाहौर हाई कोर्ट का आखिरी फ़ैसला आया था इमरान खान साहब का, जिसमें जिस्मानी रिमांड का लदम करार दिया गया था, तो वो फ़ैसला पढ़ें तो वो पता चलता है कि उसके पीछे क्या सूरत हाल है। जब हम शवाहिद की बात करते हैं, 1.5 साल हो चला है लोगों को जेलों में, लेकिन अभी तक बहुत से मुकदमात ऐसे हैं जिनके रिमांड नहीं हैं, जिनके चालान नहीं हैं। और फिर हम ये देखते हैं कि एक एक शख्स को 6 शहरों में मुकदमात में नामजद किया हुआ है, उससे भी इसकी सीरियसनेस में कमी हुई, संजीदगी को गलत तरीके से जो है वो यूज़ किया गया। और फिर उसके बाद हमने देखा कि मुख्तलिफ लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की वो छूट भी गए, उनके ऊपर कोई मुकदमात भी नहीं हुए। तो ये सब बातें
वहीं पे दोबारा आके खड़ी हो जाती हैं और इस मसले का, इस मामले का कोई हमें मंतकी हल जो है वो नज़र नहीं आता। ये अफसोसनाक है जो इसमें एक आप कह लें कि बिल्कुल मुजरिमाना कार्रवाइयाँ हुई हैं, उसके ऊपर हर कोई ये कहता है कि उसके ऊपर करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए जिसकी जितनी भी बनती है, लेकिन उसके तनाजुर में जितना उसको लटकाया गया है उससे उल्टा नुकसान हुआ है। 9 मई के मौक़िफ़ में कमी आई है, उसमें जो संजीदगी है उसमें कमी आई है। बज़ाहिर ऐसा लगता है हुकूमत की तरफ से वो तमाम शवाहिद मुहैया नहीं किए गए अदालतों को कि वे इसके ऊपर कोई ठोस सज़ाएँ देते। बहरहाल उसके बाद उन्होंने फिर जो मेन उनकी बातें थीं उसके ऊपर वो आए और उन्होंने फिर जब उनसे ये सवाल किया गया कि जो प्रोपेगेंडा होता है, जो सोशल मीडिया पे एक फेक न्यूज़ का हमेशा जाहिर है जो मामला रहता है वो भी डिस्कशन में आता है, उसके ऊपर भी बात हुई। तो इससे पता ये चलता है कि आज भी जो फोकस है वो इन चीज़ों के ऊपर है और इन चीज़ों ने बड़ी परेशानी भी पहुंचाई है, इससे ये भी पता चलता है। क्योंकि आज भी उन्होंने ये बात की कि मुख्तलिफ इक़दाम जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के तरफ से ख़ास तौर पर किए गए बैनुल-अक़वामी सतह पर, उनको उन्होंने ख़ास तौर पर आज नाम लिए बग़ैर इंडिकेट किया कि जी जब बाहर कोई दौरे होते हैं, अहम मीटिंग्स होती हैं तो उनके बाहर जो एहतजाज कॉल करवाए जाते हैं या फिर लॉबिंग फर्म्स जो हायर की जाती हैं या फिर लोगों को ये जो कहा जाता है कि जी आप मईशत में हमारी मदद ना करें, या फिर जो हम देखते हैं कि जो इंसानी हुकूक की पामालियों के ऊपर एक पूरा नैरेटिव बिल्ड किया जाता है, ये सब जो है इसको उन्होंने इस बात से जोड़ा है कि ये सब चीज़ें जो हैं वो मुल्क को, मफाद को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ हैं और ये बेसिकली फेक प्रोपेगेंडा है जो सारा किया जा रहा है। इसकी बजटिंग कैसे होती है, इसके पीछे कौन सी ऐसी ताकतें हैं जो इतना पैसा लगाती हैं, क्योंकि ये सब कुछ बगैर पैसे के तो नहीं हो सकता। तो बैरून मुल्क जो लोग एक्टिव रहे हैं वो खासे मेरा ख्याल है परेशानी की वजह बने हुए हैं और इसी वजह से उन्होंने ये सारी चीज़ें की कि जी ये जो सारे मामलात हैं इसको हम बिल्कुल फोर्सफुली काउंटर करेंगे। फिर इसके बाद ये भी पता चलता है कि जो उनसे सवाल हुआ कि जो बलूचिस्तान और गवादर का मामला था तो उन्होंने कहा कि ये सब प्रॉक्सी वॉर हैं दहशतगर्द तंजीमों की और कोई पुरअमन एहतजाज नहीं होता, इसमें ये बाकायदा लोग हमला करते हैं, इंतशार फैलाते हैं और ना सिर्फ ये कि आम लोगों को तंग करते हैं, फौजी जवानों पर बाकायदा हमले करते हैं। और ये सारा उन्होंने जो मामला है, जो बलूचिस्तान पर एक नैरेटिव हमें कंसिस्टेंटली नज़र आता है फ़ौज का, वही हमें नज़र आया। लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि फिर उनके सवालों के जवाब ही कोई दे दे कि फिर सिर्फ यही कोई बता दे कि उनके मिसिंग पर्सनस जो वो क्लेम करते हैं वो कहाँ हैं, वो उनके हवाले करें और उसके बाद जो भी प्रोपेगेंडा वो करते हैं वो ख़ुद अपनी मौत आप मर सकता है, लेकिन वो बंदे कहाँ हैं, वो किधर हैं, उनकी एग्जैक्ट तादाद क्या है, क्या वो जब प्रोपेगेंडा करते हैं तो उसको बढ़ा चढ़ा के बताते हैं ये क्या है, इसके ऊपर क्लैरिटी से चीज़ें सामने नहीं आती, जिसकी वजह से उनको प्रोपेगेंडा करने, अगर वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं तो उनको प्रोपेगेंडा करने का मौका मिलता है और दूसरी तरफ जो अफवाज पाकिस्तान है उसके ऊपर तनकीद होती है। तो अगर ये चीज़ें क्लैरिटी से सामने रख दी जाएँ तो मेरा ख्याल है कि इसमें कमी हो सकती है। लेकिन इस बारे में उन्होंने कुछ नहीं बताया कि जो मिसिंग पर्सनस हैं उसके मौक़िफ़ के हवाले से कितनी सदाकत है या नहीं है। अलबत्ता उन्होंने कहा कि ये जो सारा एहतजाज है ये भी फ़ॉरेन फंडेड है और बाहर के जो लोग बैठे हुए दुश्मन ममालिक हैं वो इनको फंड करते हैं। इसके बाद ये भी सवाल हुआ कि जी जो स्मगलिंग की आपने बात की थी या जो दहशतगर्दों की आमद की बात की थी, तो ये सब चीज़ें कैसे हो रही हैं जबकि फ़ौज बॉर्डर पर मौजूद है, उसको सिक्योर करना बॉर्डर का काम, बॉर्डर को सिक्योर करना फ़ौज का काम है, फेंसिंग भी हो चुकी है, फिर कैसे लोगों की भी आमदोरफ्त हो रही है और इसके साथ साथ स्मगलिंग भी हो रही है। तो इसके ऊपर उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल ये हम कर रहे हैं और हमने इसमें बड़ी कमी भी लेके आए हैं जो स्मगलिंग है और जो लोगों की भी आमदोरफ्त हो रही थी गैर कानूनी, लेकिन साथ ही साथ उसमें उन्होंने कहा कि 100% नहीं कम हो सकता। उसकी वजह यह है कि जो वहाँ पे लोग बस रहे हैं बिल्कुल बॉर्डर एरियाज़ में, उनको सहूलियात का फुकदान है, उनके पास रूटीन की लाइफ की चीज़ें उस तरह दस्तयाब नहीं होती हैं और उनका ज़्यादातर जो डिपेंडेंस है वो इसी तरह स्मगलिंग से इधर उधर जो यानी सामान आता है उसके हवाले से, पेट्रोल आता है या और चीज़ें जो भी स्मगलिंग होती है तो वो उनके ऊपर ही डिपेंड कर रहे होते हैं। तो उन्होंने कहा कि इस पर हम कोशिश ज़रूर करें लेकिन ये एक तरफा नहीं हो सकती। ये जो दूसरा मुल्क है जिससे हमारा बॉर्डर जुड़ा हो, चाहे वो ईरान हो चाहे वो अफ़गानिस्तान हो, तो हमें ये भी देखना है कि वो इस हवाले से कितना संजीदा कोशिश कर रहा है या नहीं कर रहा। इसमें हम मुकम्मल उसको बिल्कुल वाटर टाइट सील नहीं कर सकते, ये उन्होंने बहरहाल कहा। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कोई एक लचक ज़रूर बीच में मौजूद रहती है, ये इस बात से ज़रूर कम अज़ कम पता चलता है, लेकिन वो लचक क्यों है उसका उन्होंने जवाब ज़रूर दिया है।
تو یہ ان کی ساری پریس کانفرنس تھی. بظاہر اس میں لگتا یہی ہے کہ یہی تاثر ملتا ہے کہ جی ہم 9 مئی کے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے. تو مطلب یہ ہے کہ جو ڈیلز کی باتیں ہوتی ہیں, جو بات ہو رہی تھی کہ جی بہت کوئی جو ہے معاملات آگے چلے جائیں گے یا اس طرح, تو وہ تاثر کی تو نفی ملتی ہے کم از کم اس پریس کانفرنس سے. اور وہ یہ بات کہتے ہیں کہ ہم ابھی تک اس کے خلاف ہی لڑیں گے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ سب کچھ جو کیا جاتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, یہ بیسکلی مایوسی کا بیانیہ بنایا جاتا ہے. تو اس پہ البتہ میں معذرت کے ساتھ ضرور بہت بصد احترام اختلاف کرتی ہوں کہ یہ بیانیہ مایوسی کا بنایا نہیں جاتا. یہ جو نظر آتا ہے چیزیں جو ہو رہی ہیں وہ آٹومیٹکلی بیانیہ بن جاتا ہے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ آج خودکشیاں کر رہے ہیں اگر بجلی کے بلوں کے اوپر, تو یہ میں نے کسی کو مایوس نہیں کیا. اگر کسی کی جیب میں پیسے نہیں ہیں تو وہ ظاہر ہے وہ جا کے اگر وہ بل نہیں دے سکا تو اس نے اپنی جان گنوا لی, یا کسی نے اپنی بچیوں کو بے روزگاری کی وجہ سے ذبح کر دیا, یا کسی نے اپنے بھائی کی شہرگ کاٹ دی. تو یہ بیانیہ بنانے سے خالی کوئی اس حد تک تو کیسے جا سکتا ہے. یہ اصل بات وہی ہے کہ لوگوں کے حالات اس طرح کے ہو گئے ہیں تو لوگ مایوس نہ ہوں تو کیا ہوں. جو لوگ چھوڑ کے برین ڈرین ہو رہا ہے, وہ باہر جا رہے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کا کوئی انہیں نظر نہیں آتا کہ اس میں ان کا کوئی فیوچر ہے, تو وہ کیا کریں. تو یہ چیزیں اگر بہتر ہوں, معیشت بہتر ہو, ملک کے حالات بہتر ہوں, اور سب سے بڑھ کر ترقی کے ساتھ ساتھ ضروری ہے آزادی, اس بات کی آزادی کہ بنیادی انسانی حقوق آپ کو دستیاب ہیں یا نہیں. یہ جب آپ کو انشورٹی ہوتی ہے تو آپ تھوڑا کم بھی کھا لیتے ہیں, 2 کی بجائے 1 روٹی بھی کھا لیتے ہیں, تو آپ گزارا کر لیتے ہیں. اسی سے میں بات کو آگے بنگلہ دیش کی طرف لے کے چلوں گی. وہاں پر کیا ہوا ہے؟ تقریباً 2 دہائیوں سے وہاں پہ حسینہ واجد کی جو ہے شیخ حسینہ واجد کی گورنمنٹ تھی. بار بار الیکشنز بھی ہوئے, تو کیسے ہوئے کہ وہ ایسے الیکشنز تھے جن کو صاف شفاف نہیں کہا جا سکتا تھا. بار بار وہاں پر کبھی اپوزیشن کو جیلوں میں بند کر کے, کبھی ان کو بائیکاٹ پہ مجبور کر کے, کبھی دھاندلی کر کے, کبھی کسی طرح موصوفہ مستقل اقتدار میں رہیں. اور اس کے بعد ان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ جی ان کے دور میں بہرحال بنگلہ دیش میں ترقی بھی ہوئی ہے, چیزیں بہتری کی طرف بھی گئی ہیں. لیکن سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس ترقی نے انہیں بچا لیا؟ کیا اس ترقی نے عوام کو ان کا گرویدہ بنا لیا؟ کیا اس ترقی نے عوام کو یہ سیٹسفیکشن دے دی کہ وہ آزاد ہیں؟ ایسا نہیں ہوا. جب انہوں نے آمریت مسلط کرنے کی کوشش کی, جہاں پر وہ آمر بن گئیں, جہاں پر انہوں نے آ کے بنیادی انسانی حقوق سلب کر لیے, جہاں پر انہوں نے زور, طاقت اور دھونس, جبر کے ساتھ اپنی مرضی مسلط کروانے کی کوشش کی, تو وہاں پر پھر عوام بھی ڈٹ گئے. وہاں پر اسٹوڈنٹس, جنہوں نے 30-40 اسٹوڈنٹس نے بیسکلی تحریک کا آغاز کیا تھا کوٹا سسٹم کے حوالے سے, اس کے خلاف وہ بولے تھے. اور انہوں نے کہا تھا کہ جو بانی بنگلہ دیش کی جماعت ہے اس کو جس طریقے سے فیور کیا جاتا ہے کوٹا سسٹم میں, یہ ختم ہونا چاہیے. یہاں سے یہ تحریک اٹھی. بجائے اس کے کہ ان کے معاملات کو ایڈریس کیا جاتا, ہم نے کیا دیکھا کہ ان کو زور زبردستی سے پھینٹا لگا کر چپ کروانے کی کوشش کی گئی. وہاں سے یہ بات زیادہ پھیلی اور اسٹوڈنٹس اور ان کے ساتھ جڑ گئے. یونیورسٹیوں سے یہ بات پھیلتی باہر نکل آئی اور پھر سڑکوں پر آ گئی. اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ کیا ہوا. مستقل تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 2-2.5 مہینے کی یہ پوری جدوجہد تھی, جس میں ہر روز ہی بنگلہ دیش کے عوام کہیں نہ کہیں باہر نکلے ہوتے اور احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہوتے, ہزاروں کی تعداد میں, کہیں لاکھوں کی تعداد میں. لیکن انہوں نے کوئی سر تسلیم خم نہیں کیا. ان کے اوپر گولیاں بھی چلیں, کئی لوگ جانوں سے گئے اور کئی لوگ زخمی ہوئے. انٹرنیٹ بند کر دیا گیا, بالکل ٹوٹل وہاں پہ بلیک آؤٹ کر دیا گیا ہر چیز کا, اور ڈرایا دھمکایا گیا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو اپوزیشن کی جماعتیں تھیں ان کو تو خیر بالکل کھڈے لائن لگایا ہوا تھا, اس پہ پابندی بھی لگا دی گئی جماعت اسلامی کے اوپر. اس کے ساتھ ساتھ جو پہلے ان کے جماعت اسلامی کے مختلف رہنما تھے ان کو پھانسیاں تک دی گئیں. یہ سب بھی کیا گیا. لیکن اس آمریت اور فسطائیت کا ایک انجام ہونا تھا, کیونکہ عوام کی ول کے آگے کوئی نہیں ٹھہر سکتا. وہ کہتے ہیں نا کہ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو, تو وہ غلط نہیں کہتے ہیں. جتنے بڑے مرضی آپ آمر بن جائیں, جب عوام کی ول سامنے آ جاتی ہے تو آپ اس کے آگے نہیں ٹک سکتے. آج وہی شیخ حسینہ جس کا باپ بنگلہ دیش کا بانی تھا, شیخ مجیب الرحمان, وہ عوام کو اس نہج پر لے آئی کہ اس کے باپ کے مجسمے جو مختلف جگہوں پر نصب تھے, لوگ اس کے اوپر چڑھ کر ان مجسموں کو توڑ رہے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ مجسمے اہم نہیں ہوتے, شخصیات اہم نہیں ہوتی. کہ کوئی اس لیے آپ کو پوچھتا رہے کہ آپ جی شیخ مجیب الرحمان کی بیٹی ہیں, نہیں, نہ شخصیات اہم ہوتی ہیں, نہ مجسمے, نہ دیواریں, نہ عمارتیں اہم ہوتی ہیں. اہم کیا ہوتا ہے؟ نظریہ. اہم کیا ہوتا ہے؟ لوگوں کی ول.
عام کیا ہوتا ہے؟ لوگوں کی خواہش اور آزادیاں. تو جیسے جیسے تحریک بڑھی شیخ حسینہ واجد نے اس کو مزید دبانے کی کوشش کی, بار بار یوز آف فورس کیا, پولیس کو آمنے سامنے کیا, اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ فوج کو آمنے سامنے کرنے کے احکامات جاری کر دیے. لیکن وہاں پر جو ان کی فوج ہے انہوں نے اسٹینڈ لیا, جو وہاں کے آرمی چیف ہیں انہوں نے اسٹینڈ لیا, انہوں نے کہا کہ ہم اپنے لوگوں کے اوپر گولی نہیں چلائیں گے. انہوں نے ان کو انکار کر دیا. اور آج ایک بہت بڑا کراؤڈ جب کہ سڑک پر تھا تو اسی دوران شدید قسم کا پریشر تھا حسینہ واجد کے اوپر کہ وہ استعفیٰ دیں. اور فوج کی طرف سے پھر جب دیکھا گیا کہ حالات بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں اور لوگ بالکل اب توڑ پھوڑ کر رہے تھے, باقاعدہ گھروں میں گھس رہے تھے, تو وہاں پر انہوں نے کہا کہ آپ فوری طور پر ریزائن کریں. تو وہ معاملہ جو کوٹا سسٹم کی خاتمے کے حوالے سے شروع ہوا تھا وہ شیخ حسینہ کے استعفے پہ آ کے ختم ہوا, اور آج ان کو پھر استعفیٰ دینا پڑا. آج یہ ہوا کہ صرف 45 منٹ کا انہیں وقت ملا کہ آپ ریزائن کریں. حالانکہ وہ ایک تقریر بھی کوئی الوداعی کرنا چاہتی تھی, کچھ لوگ یہ رپورٹ کریں, لیکن انہیں اس کا بھی موقع نہیں دیا گیا اور ان کو ریزائن کرنا پڑا. اور جس کو کہتے ہیں نا دوڑم باغم, انہوں نے فوراً اپنا جو کچھ بھی وہ اس وقت اٹھا سکتی تھی جلدی میں سامان اٹھایا, ہیلی کاپٹر کے ذریعے ان کو بھارت روانہ کر دیا گیا. بڑی مشکل سے وہ جان بچا پائیں کیونکہ اس کے چند ہی منٹ کے بعد وہاں پر لوگوں کا ایک موب بہت بڑا ان کے گھر پر حملہ آور ہوا اور ان کے گھر میں توڑ پھوڑ کی, چیزیں اٹھا لی, سب کچھ کیا. اگر وہ وہاں پر موجود ہوتی تو لوگ ان کی تکہ بوٹی کر جاتے. تو یہ صورتحال تھی. وہاں سے ان کو بڑی مشکل سے نکالا گیا اور وہ ریزائن کر کے اپنی جان بچا کے مشکل سے بھاگ گئی ہیں. تو وہاں کے لوگوں نے اپنا باہر نکل کر حق لیا, اور یہ ہم ہر جگہ تواتر سے دیکھ رہے ہیں. اگر یہ لوگ تھوڑی تعداد میں ہوتے تو ان کو مار پیٹ کر ان کو گرفتار کر لیا جاتا, حق بھی نہ ملتا, اور جنہوں نے باہر نکلنے کی جسارت کی تھی ان کی بھی صحیح سے پھینٹی لگتی. لیکن وہ زیادہ تعداد میں تھے اور انہوں نے اپنا حق منوایا, چھین کے آزادی لی. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ بنگلہ دیشی 1971 میں بھی جتنے باغیرت تھے وہ آج بھی اتنے ہی غیرت مند ہیں. وہ انہوں نے اس وقت بھی غلامی قبول نہیں کی تھی تو انہوں نے آج بھی غلامی قبول نہیں کی. انہوں نے اس وقت بھی اگر جدوجہد کی تھی تو انہوں نے آج بھی جدوجہد کی. بھلے وہ جدوجہد خود اسی شخص کی بیٹی کے خلاف تھی جنہوں نے ان کو علیحدہ ملک لے کے دیا, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر جس نے ایک نظریہ دیا اگر وہ اس نظریے کے خلاف ہو جائے گا تو پھر بھی اس کو پوجتے رہو. بنگلہ دیش کے عوام نے یہ بتایا ہے کہ نظریہ اہم ہے, آزادی اہم ہے. جبر اور فسطائیت کا ایک وقت ہوتا ہے, اس وقت تک آپ اس کو بڑھاوا دے سکتے ہیں, پھر اس سے آگے آپ کی نہیں چلتی جب وقت آ جائے تو یہ آج جو سبق ہے بنگلہ دیش کے عوام نے سیکھا. یہاں پر اس کے بعد فوری طور پر آرمی چیف جو وہاں کے تھے انہوں نے اعلان کیا. خطرہ یہ تھا کہ کہیں مارشل لاء نہ اناؤنس ہو جائے, اس سے تو مطلب یہ ہوتا کہ آسمان سے گرا اور کھجور میں اٹکا. لیکن انہوں نے آ کے فی الحال تو جو اعلان کیا وہ یہ کہ شیخ حسینہ کو تو فارغ کر دیا گیا اقتدار سے, باقی ایک عبوری سیٹ اپ بنایا گیا, اور اس عبوری سیٹ اپ کا کام یہ ہے کہ تھوڑا امن و امان کی صورتحال کو بہتر کر کے شفاف الیکشن کے لیے انتظامات کریں, اور اس کے بعد شفاف الیکشن ہوں گے اور ملک کا جو اقتدار ہے وہ منتخب نمائندوں کے ہاتھ میں چلا جائے گا. تو یہ فی الحال کے لیے تو ایک خوشائند اعلان ہے, لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ یہ اعلان اتنا ہی رہے, اس سے آگے نہ بڑھے کہ جی اب ہم ہی قابض ہو گئے ہیں آ کے اور نیا تماشا شروع ہو جائے وہاں پہ بھی مارشل لاء کا. تو وی جسٹ ہوپ کہ وہ ایسا جیسا اعلان کیا اس کے اوپر وہ کاربند بھی رہیں. لیکن یہ بیسکلی پوری جو جدوجہد ہے اس نے آج پاکستان میں بھی بڑے لوگ اس پہ شور کر رہے تھے, اور کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جی دیکھ لیں آپ, پاکستان والے بھی دیکھ لیں, شیخ مجیب کو بڑا یہ ہیرو قرار دیتے ہیں, وہاں پہ تو لوگ اس کے مجسمے توڑ رہے ہیں. تو بھائی یہی بات تو ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ بات شیخ مجیب یا کسی اور شخص کے ہیرو یا نہ ہیرو بننے کی نہیں ہے, بات نظریے کی ہے. نظریہ کیا ہے کہ عوام کی بات مان لو. اس وقت بھی یہی بات تھی کہ عوام نے اگر اس کو ووٹ دیے تھے تو اس کی حکومت بننی چاہیے تھی, وہ آپ نے نہیں بننے دی تو سارا کیوس کھڑا ہو گیا. یہی بات آج بھی سب کہتے ہیں کہ جس کو ووٹ ملا ہے اس کو حکومت ملنی چاہیے, ورنہ یہی کیوس لے کے آپ بیٹھے رہیں. ابھی بھی 2.5 سال لڑ کے دیکھ لیا کیا نتیجہ نکلا, آگے بھی کیا نتیجہ نکل آئے گا. اور بہت سے لوگ یہ بھی بات کر رہے تھے کہ جی جو شیخ حسینہ واجد ہیں وہ تو بیسکلی خود ڈکٹیٹر تھی, ان کو آرمی چیف نے جو ہے اگر ریموو کیا ہے تو وہاں پہ بھی تو آرمی چیف آ گئے. تو بھائی اب بات وہی ہے کہ فی الحال تو وہ آئے ہیں, لیٹس سی کہ اس کے بعد
آگے کیا ان کا وے فارورڈ ہوتا ہے. لیکن بہرحال پاکستان میں اس طرح کے کوئی حالات نہیں ہیں اور پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ ابھی فی الحال اس بات کی طرف گامزن ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ ان کے لیے کیا جو ان کے بڑے ہیں ملک کے وہ کچھ پرامن حل نکال کر ہی ملک کو آگے چلنے دیں. میں یہ ضرور بات کہوں گی کہ جو وہاں پہ ہتھ کنڈے آزمائے گئے وہ یہاں پہ بھی پاکستان میں بھی آزمائے گئے کہ اپوزیشن کو جیسے دیوار سے لگایا گیا, نہیں الیکشن صاف شفاف طریقے سے لڑنے دیا گیا, وہ سب چیزیں ہم نے دیکھی ہیں. لیکن پھر بھی عوام یہاں پر اور وہاں پہ فرق کیا تھا, وہاں پر لوگ کسی سیاسی رہنما کے پیچھے نہیں تھے, وہ ایک خود ساختہ تحریک تھی, لوگ اپنے طور پر نکل رہے تھے اپنے حقوق کے لیے. لیکن یہاں پر پھر بھی بیچ میں عمران خان ہے جس کی طرف لوگ دیکھ رہے ہیں. تو اگر لوگوں کا یہ سیلاب کسی طرف رکا ہوا ہے تو کسی وجہ سے رکا ہوا ہے تو وہ عمران خان ہے کہ آج ایک لیڈر ہے ان کے پاس, تو آپ اس لیڈر کو انگیج کر لیں تو وہ سیلاب جو ہے وہ رکا ہوا ہے. لیکن اگر اس لیڈر کو ہی آپ انگیج نہ کریں یا اس کے ساتھ زیادتی کریں یا خدا نخواستہ وہ منظر سے ہٹائیں تو پھر اس کے بعد یہ سیلاب رکنے والا نہیں ہے. بیچ میں صرف وہی ایک فرق ہے جو ہمیں بنگلہ دیش اور پاکستان میں نظر آ رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ.